इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। इंतहाई अफसोसनाक खबर है ईरानी सदर के हवाले से, जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे। आपको याद होगा कि कल बरोज़ एतवार शाम में उनके हेलीकॉप्टर जो है वो लापता हो जाता है, जिसके बाद जो है वो एक तशवीश की लहर दौड़ जाती है और उसके बाद जो है वो टीमें उनके हेलीकॉप्टर को तलाश करने लग जाती हैं। लेकिन आज सुबह जो है वो इंतहाई अफसोसनाक खबर आती है कि जनाब ईरानी सदर के साथ साथ जो बाकी लोग उनके साथ उस हेलीकॉप्टर में थे वो तमाम के तमाम जो है वो शहीद हो गए। इस वक्त लोगों के समंदर ने डी चौक का क्यों रुख कर लिया है, क्यों डी चौक पहुंच रहे हैं, कूट से बड़ी खबर है। एक जस्टिस दिलेर जस्टिस ने आज फिर एक सुबह सवेरे बड़ा धमाका किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना अलैहि राजिऊन। इंतहाई अफसोसनाक खबर है ईरानी सदर के हवाले से, जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे। आपको याद होगा कि कल बरोज़ एतवार शाम में उनके हेलीकॉप्टर जो है वो लापता हो जाता है, जिसके बाद जो है वो एक तशवीश की लहर दौड़ जाती है और उसके बाद जो है वो टीमें उनके हेलीकॉप्टर को तलाश करने लग जाती हैं। लेकिन आज सुबह जो है और वो इंतहाई अफसोसनाक खबर आती है कि जनाब ईरानी सदर के साथ साथ जो बाकी लोग उनके साथ उस हेलीकॉप्टर में थे वो तमाम के तमाम जो हैं वो शहीद हो गए। नासिर हम आपको बताता चलूँ कि ये ईरानी सदर जो हैं इनके साथ दो और हेलीकॉप्टर थे, टोटल 3 हेलीकॉप्टर थे, जो एक डैम का इफ्तिताह करके वापस जो है वो जा रहे थे जब ये हादसा पेश आया। अब इसमें बड़े सवालात जो हैं वो जन्म लेते हैं। उसमें अमेरिका और इसराइल के हवाले से किस तरह सवालात उठे हैं ये भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन हम 2 और बड़ी खबरें हैं इस्लामाबाद से। इस वक्त लोगों के समंदर ने डी चौक का क्यों रुख कर लिया है, क्यों डी चौक पहुँच रहे हैं, और इसके साथ साथ एक कूट से बड़ी खबर है। एक जस्टिस दिलेर जस्टिस ने आज फिर एक सुबह सवेरे बड़ा धमाका किया है। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है, इसके ऊपर भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन काम अब जो ईरानी सदर के हवाले से ख़बर आई है वो ये है कि उनके यानी कि उनके शहीद होने की ख़बरें जो हैं वो ईरानी सरकारी मीडिया ने तस्दीक कर दी है कि वो अब इस दुनिया में नहीं रही। हाल ही में पाकिस्तान का दौरा करके भी वो गए हैं और इस वक्त वो डटे हुए थे। आपको पता है कि जिस तरह उन्होंने स्टैंड लिया, हालांकि पाकिस्तान के अंदर भी आपको पता है कि उन्होंने जिस तरह फ़लस्तीन के हवाले से बात की और उसके बाद आपको पता है कि वो खटक रहे थे, जिस तरह उन्होंने हमले भी किए। नाज़रीन काम अब ये जो तेहरान का टाइम्स एक इदारा है वो ये रिपोर्ट करता है कि हेलीकॉप्टर को जो हादसा है वो तबरेज़ से 100 किलोमीटर दूर पेश आया। ये तबरेज़ की जानिब वापस जा रहे थे और जिसमें गवर्नर तबरेज़ भी जाँ बहक हुए हैं, यानी कि जो तबरेज़ के गवर्नर थे उनके साथ वो भी जो है वो उसमें शामिल थे। अब इस सारे हादसे की फुटेज भी सामने आ गई। नाज़रीन हम इंतहाई अफसोसनाक मैं आपको ये चीज़ें बताऊँ कि वो जो हेलीकॉप्टर का मलबा मिला है उसमें ये तमाम लोग जो हैं वो जल कर राख हो चुके हैं, यानी कि किसी की भी डेड बॉडी जो है वो नहीं मिली, यानी कि वो जो मलबा मिला है सिर्फ, और तमाम लोग जो हैं वो उसमें मुकम्मल तौर पर जल चुके हैं उस जब वो हादसा पेश आया। ये इंतहाई अफसोसनाक है, यानी कि ये और दिल दहला देने वाली और एक और अफसोसनाक ख़बर है कि वो जो हेलीकॉप्टर का मलबा पूरा का पूरा होता है ना, डेड बॉडीज़ मिल जाएं, कोई पार्ट्स मिल जाएं, इस तरह का कोई सीन नहीं है। पूरी का पूरा वो एक राख नुमा तमाम वो एक सूरत हाल इख्तियार करेगी। मैं तो उसको एक्सप्रेस भी नहीं कर पा रहा कि किस तरह मैं इन चीज़ों का आपके सामने जो है वो इजहार करूँ। नाज़रीन अब ख़बर एजेंसी के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर जो आयतुल्ला ख़ामना है उनके जो तर्जमान आयतुल्ला अली हाशिम है और मशरक़ी अज़रबैजान के गवर्नर भी इस हेलीकॉप्टर में जो है वो सवार थे, जिनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद नाज़रीन काम जो मैंने भी आपको बताया कि जलने के बायस, यानी कि जब वो हादसा पेश आया उस हेलीकॉप्टर को आग लगी तो वो जो लाशें हैं, यानी कि वो जो डेड बॉडीज़ हैं वो नाकाबिल शनाख्त हो गई, उनकी शनाख्त ही नहीं हो पा रही। कि इस कदर इतना खौफनाक ये हादसा पेश आया। और उसके बाद नाज़रीन काम जो सदर इससे कबल जो ईरानी हिलाल अहमर के सरबरा का कहना था कि सदर रईसी का हेलीकॉप्टर क्रैश होने के बाद जिंदा बचे मुसाफिरों का कोई निशान नहीं जो है वो मिला। उसके बाद नाज़रीन ईरानी मीडिया के मुताबिक सदर इब्राहिम राइसी के हेलीकॉप्टर क्रैश होने के मुकाम पर हेलीकॉप्टर का मलबा मिल गया है और रेस्क्यू टीमें जाए हादसा तक पहुँच गई हैं। और इससे कबल जो है वो ईरानी अहदेदार ने बताया कि हेलीकॉप्टर के हादसे के बाद सदर इब्राहिम राइसी के बचने और ज़िंदा होने की तवक्कुआत कम है। ईरानी सदर राइसी का हेलीकॉप्टर मुकम्मल तौर पर जल चुका है। अब नाज़रीन इसमें जो सवालात जन्म लेते हैं कि 3 हेलीकॉप्टर थे और मौसम ख़राब था, धुंध थी, जिसकी वजह से जो है ये हादसा पेश आया। और सवालात ये जन्म लेते हैं कि जब भी इस तरह का किसी बड़े
ایک صدر کا جو دورہ ہوتا ہے تو تمام جو چیزیں ہیں وہ کلیئر کی جاتی ہیں, تمام راستے جو ہیں وہ کلیئر کیے جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ حکومت کے اندر تمام چیزیں ہوتی ہیں, موسم کا احوال اور یہ ساری چیزیں دیکھ کر کے جو پرواز بھری جاتی ہے. اب سوال جو جنم لیتا ہے ناظرین, یہ وہ صدر ہیں جو ڈٹ کے کھڑے ہوئے تھے, فلسطین کے حق میں کھڑے ہوئے تھے, اسرائیل کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اسرائیل, امریکہ اور یہ تمام چیزیں ایک جگہ کے اوپر ہیں, اور ایران کے خلاف امریکہ کھل کر کے بیان دے چکا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایران کی جو ہم اگر اوورآل صورتحال دیکھیں تو کون کون لوگ اس میں ان کے خلاف ہیں. تو اس وقت یہ سوالات جنم لے رہے ہیں, یعنی کہ 3 ہیلی کاپٹر میں سے ایک ہیلی کاپٹر کیوں حادثے کا شکار ہوا, یہ بھی مبینہ طور کے اوپر صرف خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اس کے پیچھے کیا یہ ممالک, امریکہ, اسرائیل, یہ تمام ممالک جو ہیں ان کا ہاتھ ہو سکتا ہے. صرف سوالات اٹھ رہے ہیں. اور اس کے بعد ابھی اس واقعہ کی جو ہے مکمل تحقیقات ہونی چاہیے, کیونکہ 3 ہیلی کاپٹر میں سے ایک ہیلی کاپٹر, اور جس میں صرف صدر ہیں یا صدر کے ساتھ جو بڑے عہدیدار ہیں ان کے ساتھ ہی حادثہ پیش آنا, یہ بہت بڑے سوالات ہیں جن کی تحقیقات ہونی چاہیے, جن کے اوپر جو ہے وہ ایک کمیشن بننا چاہیے اور اس کو مکمل تحقیقات کرنی چاہیے. ویڈیو سامنے آ رہی ہیں ہیلی کاپٹر جو کریش ہوا ہے, جو حادثہ پیش آیا ہے, تو یہ اس وقت بڑے سوالات جنم لے رہے ہیں. اور ایک افسوسناک یہ خبر ہے, اور ایک کہہ لیں کہ ایک امت مسلمہ کے لیڈر جو ہیں, ایک دلیر لیڈر جو ہیں, وہ اس وقت اس دنیا سے جو ہے وہ جا چکے ہیں. اور ڈیفینیٹلی اب ان کی جگہ تو کوئی فلفل نہیں کر سکتا. تو اس وقت تمام جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ اس وقت غم میں ہیں اور افسوس کر رہے ہیں ساری چیزوں کا. تو یہ ناظرین کام, اس سارے واقعے کی جو ہے وہ تحقیقات ہونی چاہیے. اب ناظرین کام اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں کہ کیوں لوگ اس وقت ڈی چوک کا رخ کر رہے ہیں, کیوں بڑی تعداد میں جو ہے وہ لوگ اس وقت جا رہے ہیں ڈی چوک. ناظرین کام ایک بڑا حادثہ پیش آیا, یہ بھی انتہائی افسوسناک حادثہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سینیٹر جو مشتاق ہیں وہ ایک سیو غزہ کے نام سے ایک مہم چلا رہے ہیں اور ایک احتجاج بھی کرتے ہیں. ان کا ایک کیمپ لگا ہوا تھا سیو غزہ کے حوالے سے, تو ایک گاڑی جو ہے وہ ان کے کیمپ کے اوپر حملہ کرتی ہے, جس میں ان کے 2 لوگ جو ہیں پوری طرح جو ہیں وہ اس میں شہید ہو جاتے ہیں جب وہ گاڑی اٹیک کرتی ہے اس گاڑی کے نیچے آ کر کے. وہ بھی ان کے بھی کافی, اب میں آپ کو ڈیڈ باڈیز کی صورتحال بتاؤں تو وہ بھی کافی تشویشناک ہے. تو ناظرین ہم اس حوالے سے آج ٹویٹ کیا جو سینیٹر مشتاق, انہوں نے کہا ہم اپنے 2 شہید کارکنوں کا جنازہ ڈی چوک میں پڑھائیں گے. یہ منصوبہ بند حملہ تھا پولیس کی منت سماجت کی, لیکن پولیس غیر مسلح تھی اور خاموش تماشائی بنی رہی. دونوں شہداء غزہ و فلسطین ہیں اور ان دونوں شہداء کا خون وفاقی حکومت, اسلام آباد انتظامیہ, اسلام آباد پولیس کے ذمہ ہے. ہماری تحریک پرامن تھی, پرامن رہے گی. عوام اسرائیل نواز حکومت کے خلاف نکلیں. یعنی کہ انہوں نے اس حکومت کو اسرائیل نواز حکومت جو ہے وہ قرار دے دیا ہے. ناظرین کرام انہوں نے اس گورنمنٹ کو اسرائیل نواز گورنمنٹ قرار دے دیا اور اس سارے حادثے کا ذمہ دار انہوں نے وفاقی حکومت کو قرار دیا. تو اس حوالے سے ناظرین کرام اب ہمارے صحافی وہاں سے جو رپورٹ کر رہے ہیں وہ خبر یہ ہے کہ اب اسلام آباد کی جتنی بھی یونیورسٹیز ہیں ان کے اسٹوڈنٹس بڑی تعداد میں اس وقت ڈی چوک پہنچ رہے ہیں اور وہ وہاں پہ آج 5 بجے بڑا جو اجتماع ہے یا بڑا جو احتجاج ہے وہ وہاں پہ ریکارڈ کروائیں گے. سینئر صحافی حامد میر صاحب بھی وہاں غزہ کیمپ کے جو شہید کارکنان ہیں ان کے جنازے میں شرکت کے لیے ڈی چوک جو ہیں وہ پہنچے ہیں. تو یہ ناظرین کام اس وقت صورتحال ہے. اور اس کے بعد جو تیسری بڑی خبر ہے وہ لے لیں اسلام آباد سے جو ہے, اور وہ ناظرین کام خبر یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو ہم ایک صحافی شاعر جو نامعلوم افراد نے جن کو اٹھایا ان کے حوالے سے آج سماعت تھی, تو جو سب سے بڑا ان کی وکیل نے انکشاف کیا وہ ذرا سنیں. جو واردات اب کھل کر کے بھی آ گئی ہیں اور سب کے ساتھ سیم یہ طریقہ واردات ہے ان کا. وہ ناظرین کرام یہ ہے کہ جو ایمان مزاری ان کی وکیل ہے, انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی کے عدالت میں انکشاف کیا ہے کہ 17 مئی کو احمد فرحاد کے نمبر سے واٹس ایپ کال آئی اور ہمیں کہا گیا کہ درخواست واپس لے لیں, احمد فرحاد واپس آ جائے گا. ہمارے اور ان کے درمیان 3 ڈرافٹس شیئر ہوئے. انہوں نے کہا کہ آپ عدالت کو کہیں کہ احمد فرحاد جو ہے وہ خود گیا تھا اور احمد فرحاد واپس نہیں آئے, اس لیے ہم درخواست واپس لے رہے ہیں. تو آپ یعنی کہ جتنی بھی وارداتیں ہوئی ہیں, جتنے بھی لوگ واپس آئے ہیں وہ آپ دیکھ لیں سیم یہی ہوتا ہے. جی میں تو خود پہاڑی علاقے میں چلا گیا تھا, میں تو دوستوں سے ملنے چلا گیا تھا,
میں تو اپنے ایک دوست کے پاس رہ رہا تھا. آپ جتنی بھی مثالیں ماضی کی لے لیں. تو اس حوالے سے ناظرین کرام اب جو بڑی خبر ہے جو محسن اختر کیانی کا صبح سویرے کھڑاک ہے وہ یہ ہے کہ جناب انہوں نے 3 بجے جو سیکٹری دفاع ہیں انہوں نے کہا کہ 3 بجے تک جواب انہوں نے طلب کر لیا. انہوں نے کہا کہ جواب نہ ہے تو اس پر آرڈر پاس کروں گا. انہوں نے کہا اپنے ڈی جی اے سی کو بتا دیں کہ مجھے بندہ ہر صورت چاہیے. آپ اپنے اغوا کاروں کا لیبل ہٹائیں. اور انہوں نے وزارت دفاع کے نمائندے سے مکالمہ کیا. انہوں نے کہا اپنے ڈی جی کو کہیں کہ ہر صورت مجھے جو اغوا کیا ہوا بندہ وہ چاہیے. یہ ڈائریکٹلی ڈی جی ایس آئی کو انہوں نے مخاطب کر کے اور 3 بجے تک کا وقت دیا ہے. یہ ایک بہت بڑی پیش رفت ہے اغوا کاروں کے حوالے سے. جو نامعلوم افراد جو ہیں وہ جب چاہے جس کی بات پسند نہ آئے اس کو اٹھا کر کے لے جائیں. تو یہ عدالت اس وقت بہت بڑا اس حوالے سے سٹینڈ لے رہی ہے. وہ جسٹس بابر ستار ہوں, وہ جسٹس محسن اختر کیانی ہوں, اور وہ اب یہ دلیر ججز ہیں بڑا سٹینڈ لے رہے ہیں. امید ہے کہ اس حوالے سے اب جو لوگوں کو اٹھانے کا سلسلہ ہے پھر ان کو نامعلوم مقام پر لے جا کر کے ان کے ساتھ جو ٹیکے ان کو لگائے جاتے ہیں, جو ان کے ساتھ ظلم و ستم کیا جاتا ہے, وہ رک جائے گا. تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے اب تک کی اہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.